अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माशी मसाइल के साथ मैं हूँ आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है प्राइस सिस्टम। इसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि किसी भी चीज़ की कीमत कैसे तयन होती है, इसमें क्या अवामिल होते हैं और ये किस तरह ये वर्क करती है, किस किस्म के प्राइस सिस्टम, किस किस्म के मार्केट्स एग्जिस्ट करते हैं किसी भी सोसाइटी में। इस मौजू पे बात करने के लिए आज मैंने दावत दी है डॉक्टर अब्दुल वहीद साहब को, जो कि इकनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं कराची यूनिवर्सिटी में। वहीद साहब, वेलकम टू माय प्रोग्राम, थैंक यू फॉर कमिंग, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। वहीद साहब, एज ए लेमैन आप क्या हमारे नाज़रीन को ये समझा सकते हैं कि किसी भी चीज़ की कीमत कैसे डिटरमाइन होती है? कैसे ये होता है कि आटा जो है 20 रुपए का होगा या चावल 80 रुपए का होगा? ये किस तरह से डिटर्मिनेशन होती है कि ये 80 क्यों है, ये 40 क्यों नहीं है, या 40 है तो 80 क्यों नहीं है? ये इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे एक सादे अंदाज में ताकि लोगों को समझ में आए। थैंक यू तारिक साहब, आपने मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट किया। असल में जो प्राइस है, अगर आप इकनॉमिक थ्योरी देखें तो प्राइस जो है वो डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से डिटर्मिन होती है, और जब प्राइस डिटर्मिन हो गई है तो इसके बाद जो प्राइस का चेंज है वही देखा जाता है कि डिमांड साइड पे क्या चेंज आ रहा है और सप्लाई साइड पे क्या चेंज आ रहा है। अगर सपोज सप्लाई फिक्स है और फिर अगर डिमांड में इजाफा हो रहा है तो इट मीन दैट प्राइसेस विल इंक्रीज। इसी तरह अगर डिमांड स्टेबल है और सप्लाई में कमी हो रही है तो फिर इससे भी जो है प्राइसेस में इजाफा होगा। तो दोनों फैक्टर्स हैं। अब अगर सपोज डिमांड में इजाफा इसलिए भी हो रहा है कि आपकी नेबरिंग कंट्री में उस कमोडिटी की डिमांड है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी लोकल मार्केट में वो कमोडिटी प्रोड्यूस तो हो गई है, तो वो डिमांड आने की वजह से अब जो है वो सपोज स्मगल हो गई है या कोई और होर्डिंग हो रही है, तो फिर भी जो है वो प्राइसेस में इजाफा होगा। इसी तरह सप्लाई साइड पे अगर सपोज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाए तो फिर जो है सप्लायर अपनी सप्लाई को रिड्यूस कर देता है। तो ये डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से प्राइसेस डिटरमाइन होती हैं। हाउ इम्पोर्टेंट इज गवर्नमेंट रोल इन दिस? कैन गवर्नमेंट डिटरमाइन द प्राइस? मार्केट सिस्टम में तो गवर्नमेंट का रोल नहीं है, बल्कि डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से। लेकिन ये है कि गवर्नमेंट उसको फैसिलिटेट कर सकती है। गवर्नमेंट जो है अपनी फिस्कल पॉलिसी के थ्रू प्राइसेस को इनडायरेक्टली आप कहें कि इफेक्ट कर सकती है। जी हाँ, देखें, अगर सपोज सप्लाई साइड पे प्रॉब्लम है, सप्लाई नहीं आ रही किसी कमोडिटी की, तो उससे प्राइसेस बढ़ेंगी। अगर डिमांड एग्जिस्ट करती है और उतनी सप्लाई नहीं आ रही, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ हैं, सपोज उसकी किसी कमोडिटी की डिमांड एग्जिस्ट करती है लेकिन सप्लाई नहीं आ रही, डिमांड है सप्लाई नहीं आ रही, तो उस सूरत में ज़ाहिर बात है कि प्राइसेस बढ़ेंगी। तो उस सूरत में गवर्नमेंट का रोल यही होता है कि वो फार्मर्स को फैसिलिटेट करे। गवर्नमेंट अपनी फिस्कल पॉलिसी के थ्रू फार्मर्स को सब्सिडी प्रोवाइड करती है। इससे ये होता है कि फार्मर्स जो हैं वो नेक्स्ट टाइम ज़्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करते हैं और फिर प्राइसेस जो हैं वो स्टेबल हो जाती हैं। तो मतलब ये कि इसमें गवर्नमेंट जो करती है वो एक टेम्पररी सिचुएशन होती है। टेम्परेरी सिचुएशंस जो होती हैं वो दो तरह की हैं। एक तो प्राइस सीलिंग है और एक प्राइस फ्लोर है। अगर गवर्नमेंट ये समझती है कि डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से जो प्राइस आ रही है वो बहुत लो है, तो फिर हम प्राइस फ्लोर करते हैं। इस तरह अगर लेबर मार्केट में अगर देखा जाए तो लेबर मार्केट में जो डिमांड फॉर लेबर है और सप्लाई ऑफ लेबर है, उससे जो वेज डिटरमिन होगा वो बहुत कम होगा। तो अगर गवर्नमेंट ही समझती है कि जो इक्विलिब्रियम वेज है वो बहुत कम है, तो गवर्नमेंट एक प्राइस फ्लोर सेट करती है कि फॉर एग्जांपल 6000 मिनिमम वेज होना चाहिए। इसी तरह अगर गवर्नमेंट ये समझती है कि किसी कमोडिटी की प्राइस जो है वो डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से बहुत ज़्यादा हाई है, जिस तरह शुगर के केस में हुआ, अगर डिमांड एंड सप्लाई के इंटरेक्शन से देखा जाए तो प्राइस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी, तो गवर्नमेंट जो है एक प्राइस सीलिंग का फिनोमेना है कि एक लोअर लिमिट सेट करती है प्राइस की। तो उससे ये होता है कि यूटिलिटी स्टोर्स पे उस प्राइस पे कंज्यूमर्स को वो कमोडिटी मिलती है। इससे ये होता है कि लो इनकम ग्रुप है
اس کو ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. جی ہاں. مگر یہ اوور آل پرائز کو تو چینج نہیں کر سکتا نا؟ نہیں, یہ اوور آل پرائز کو چینج نہیں کرے گا, یہ ایک جسٹ ایک ٹیمپریری فنامنا ہے. اس سے یہ کہ بریتھنگ ٹائم ملے گا, اور گورنمنٹ جو ہے وہ تھرو ایگریکلچر ریفارمس ایگریکلچر جو پروڈکٹ ہیں ان کی آؤٹ پٹ میں اضافہ ہوگا, ان کی سپلائی میں اضافہ ہوگا. ہمارے پاس سری لنکا کی مثال ہے. جی, سری لنکا میں بھی اب دیکھیں جولائی 2008 میں 26% انفلیشن ریٹ تھا, اور انہوں نے اپنے تھرو فسکل اینڈ مانیٹری میجرز انفلیشن کو 2.9% تک لائے اپریل 2009 میں. اچھا, یہ تو بہت بڑا ڈکلائن. جی, بہت بڑا راسک. انہوں نے جو انٹرنیشنل ڈکلائن ہے پرائسز کا, جو کہ آئل پرائسز کا ڈکلائن ہے, اور تو دوسری انٹرنیشنلی آپ دیکھا جائے تو ویٹ کی پرائسز ڈکلائن ہوئی ہیں, رائس کی پرائسز ڈکلائن ہوئی ہیں, ایون شوگر کی پرائسز بھی ڈکلائن ہوئی ہیں 4% تک. تو انہوں نے اس کا ایڈوانٹیج لیا, فل ایکسٹینٹ سے نہیں لیا, لیکن اس کا ایڈوانٹیج لیتے ہوئے جو ڈومیسٹک کنزیومرس ہیں ان کو پاس آن کیا. اگر آپ سپوز جو فیول پروڈکٹس ہیں ان کی پرائسز کو ریڈیوس کریں گے, کاسٹ آف پروڈکشن کم ہو جائے گی, سپلائی بڑھ جائے گی, ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کم ہو جائے گی, تو اس سے بھی سپلائی بڑھ جائے گی. ڈاکٹر صاحب, ہمارے عام ویورز کے لیے تھوڑا سا ایک اور چیز ہمیں بتائیں کہ کس قسم کی مارکیٹس ہوتی ہیں؟ مارکیٹ ایک ہی قسم کی نہیں ہوتی ہے. جی, ہمارے پرفیکٹ کمپٹیشن, مونوپولسٹک کمپٹیشن, اس جو کیا ہیں اس کے واٹ آر دی کریکٹرسٹکس آف دوز مارکیٹس؟ دو ایکسٹریم ہیں مارکیٹ اسٹرکچر کی. ایک جو ہے وہ پرفیکٹلی کمپٹیٹیو مارکیٹ ہوتا ہے, دوسرا ایکسٹریم جو ہے جی ہاں جو پرفیکٹ کمپٹیشن میں جو کموڈٹی ہوتی ہے وہ ہوموجینیس پروڈکٹ ہوتی ہے. فار ایگزامپل ایگ ہے, جو ایگریکلچر پروڈکٹس ہیں, تو ملک ہے, وہ ایک ہوموجینیس پروڈکٹ ہے. تو اس میں جو ہے وہ پرائس کو انڈیویجول فارم جو ہے وہ سیٹ نہیں کرتا, بلکہ جو مارکیٹ میں ایگزسٹنگ پرائس ہے اس پہ وہ سیل کرتا ہے اس کموڈٹی. اینڈ دیر آر لارج نمبر آف سیلرس, large number of buyers, large number of sellers. So no group or party can control that market. No, because جو price ہے اسی existing price and that will also result in the lowest price. Yes, of course. اگر perfect competition ہے تو consumers will pay a lower price for the commodity. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس monopoly ہے, ایک another extreme of the market ہے, جس میں مونوپولسٹ اپنی مونوپولی پاور کو یوز کرتے ہوئے پرائس کو سیٹ کرتا ہے. دے آر پرائس میکر, جو چاہے وہ لے لے. ہاں, جو چاہے وہ لے لے. یہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ ایک یہ بھی ہے کہ اف یو انکریز دا پرائسز ڈیمانڈ ول ڈکلائن. تو دے کی ناٹ چارج انفائنائٹ پرائس, ایک لمٹ ہے, کیونکہ اگر وہ پرائس کو بڑھائیں گے تو کوانٹٹی ڈیمانڈ کم ہو جائے گی. تو وہ ایک ایسی پرائس سیٹ کرتے ہیں جن سے ان کی پروفٹ میکسیمائز ہو جائے. لیکن ان اینی کیس جو مونوپولی میں پرائس چارج ہوتی ہے دیٹ از مچ ہائر دین ان اے پرفیکٹلی کمپٹیٹیو مارکیٹ. اور مونوپولی جو ہے وہ آؤٹ پٹ کم پروڈیوس کرتا ہے. ایک پرفیکٹلی کمپٹیٹیو مارکیٹ کو اگر ہم کمپیئر کیا جائے مونوپولی سے, تو مونوپولیس کا جو آؤٹ پٹ ہوتا ہے وہ کم ہوتا ہے کمپیئر ٹو پرفیکٹلی کمپٹیٹیو مارکیٹ, اور پھر وہ ہائی پرائس چارج کرتا ہے. لیکن اگر یہ ہے کہ اگر انٹری ہو جائے, ایک سے دو فارم ہو جائیں, پھر وہ ڈیوپولی ہو جاتا ہے. ڈوپولی, ہاں ڈیوپولی, دو فارم ہیں. اس کے بعد اگر اور زیادہ فارم 10-12 فارمز ہو جائیں تو وہ اولیگوپولی مارکیٹ ہو جاتا ہے. اور پھر اس سے زیادہ ہو جائیں پروڈکٹ جو ہے وہ سلائٹلی ڈفرینشیٹیڈ ہو تو پھر وہ مونوپولسٹک کمپٹیشن ہو جاتا ہے. ہاں, اولیگوپولی مارکیٹ کو بھی اتنا, فار ایگزامپل سیمنٹ انڈسٹری ہے, اسٹیل انڈسٹری ہے, دیر آر فیو پروڈیوسرس اس طرح. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ اولیگوپولی مارکیٹ میں گورنمنٹ کو واچ کرنا پڑتا ہے. اگر وہ ایک کارٹل بنا لیں تو وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ہم مونوپولی آؤٹ پٹ پروڈیوس کریں گے اور مونوپولی پرائس چارج کریں گے اور مونوپولی پرائس ارن کریں گے, اور پھر وہ اس میں وہ آپس میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے. کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان فار انسٹنس جب کام کرتا ہے اس پہ تو اسی ٹائپ کی کمپنیز پہ کام کرتا ہے یا مونوپولی کے پیچھے جاتا ہے؟ دیکھیں, جو آبجیکٹیو یہ ہوتا ہے کہ مونوپولی نہ رہے, لیکن یہ ہے کہ بعض صورتوں میں مونوپولی وہ نیچرل مونوپولی ہوتا ہے, وہ ایگزسٹ کرتا ہے. بعض جگہ پہ وہ کسی ایک ریجن میں ایک ہی فارم ہے,
تو وہ ہے. لیکن یہ ہے کہ گورنمنٹ کا آبجیکٹو یہی ہوتا ہے کہ مونوپولی کو کو ختم کیا جائے. ہاں مونوپولی کی کوئی ایگزامپل بتائیں ڈاکٹر صاحب. اس وقت ہمارے پاکستان ریلوے جو ہے ہاں اس کی مونوپولی ہے. پی آئی کی تو نہیں رہی. پی آئی کی تو نہیں رہی, اب اور بھی آ گئی. اب وہ ایک اولیگوپولی مارکیٹ ہے. پی ٹی سی ایل فار انسٹنس واز اے مونوپولی. اس کے بعد اب موبائل فون کمپنیز لینڈ لائن میں ابھی بھی ہے. ہاں لینڈ لائن میں ہے, لیکن اب وہ آ گیا ہے, وارد آ گیا ہے اور ورلڈ کال آ گیا ہے, تو لینڈ لائن میں بھی ہے. اس سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پھر جب نیو فارمس انٹر ان دا مارکیٹ سو پرائسز ڈیفینیٹلی گو ڈاؤن. کمپٹیشن ہے, پروڈکٹ کی جو اس کی سروس ہے وہ امپروو ہو جاتی ہے. اچھا, تو فار کنزیومر اٹس آلویز گڈ ٹو ہیو پرفیکٹ کمپٹیشن اور کلوز ٹو دیٹ. یس, پرفیکٹ کمپٹیشن آئیڈیل سچویشن ہے مارکیٹ کی. جو پرفیکٹ کمپٹیشن کی ازمپشنس ہیں کہ دیر آر لارج نمبر آف سیلرس اینڈ بائر اینڈ دیر از فری انٹری اینڈ ایگزٹ in the long run and there is perfect knowledge. اچھا, یہ جو assumption ہے perfect knowledge on the part of consumer and perfect knowledge on the part of producer, یہ ریالٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتا. we are جیسے جیسے آپ دیکھ رہے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وجہ سے we are getting more information but still we don't have perfect knowledge. perfect knowledge کی جو assumption ہے وہ میٹ ہونا بہت مشکل ہے, وہ میٹ ہونا. اس لیے ایک آئیڈیل سچویشن آف مارکیٹ ہے اینڈ وی ٹرائی ٹو بی ویری کلوز ٹو پرفیکٹ کمپٹیشن اینڈ دیٹ بینیفٹ ان دا لانگ رن. جو ہے اگر دیکھا جائے اگر پرفیکٹلی کمپٹیٹیو مارکیٹ کے ہم کلوز ہیں تو کنزیومر جو ہے وہ لوئسٹ پرائس پے کر رہے ہوتے ہیں. ایون پرفیکٹ کمپٹیشن میں جو کنزیومر پرائس پے کر رہے ہیں دیٹ از لوور دین مونوپولسٹک کمپٹیشن, دیٹ از لوور دین مونوپولی. اور جو لاسز ہیں کیونکہ مونوپولی پاور کی وجہ سے یا مونوپولسٹک کمپٹیشن بھی اگر ہے تو اس میں ایڈورٹیزمنٹ کا رول ہے, تو پرسویسو ایڈورٹیزمنٹ ہے یا انفارمیٹیو ایڈورٹیزمنٹس ہیں, ان کے ذریعے جو ہے نا کنزیومر, اور پھر وہ اس کی کاسٹ کنزیومر پے کرتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ پرائسز ہائی ہوتی ہیں, کنزیومر پہ ہائی پرائسز. تو یہ جو گورنمنٹ اقدام کرتی رہتی ہے وقتاً فوقتاً کہ کبھی انڈے کے پرائس پہ, کبھی دودھ کے پرائس پہ, کبھی آٹے کے پرائس کو فکس کرتی ہے, اور چینی کی جیسے بھی ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نے فکس کر دیا. جی, آپ کے خیال میں ڈز اٹ ورک؟ دیکھیں ہم جو لو انکم گروپ ہے اس کو یہ اسینشیل کنزیومر آئٹمس ہیں. اگر اسینشیل کنزیومر آئٹمس کی پرائسز بہت زیادہ ہائی ہوں گی تو جو لو انکم گروپ ہے اور جو فکس انکم گروپ ہے دے ول سفر اے لاٹ. تو کیونکہ ان کی ایکسپینڈیچر کا ایک بہت بڑا پروپورشن اسی پہ خرچ ہوتا ہے. تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے شارٹ ٹرم میجر یہی ہو سکتا ہے کہ پرائسز کو فریز کیا جائے اور پھر جو ہے ریفارمز کے ذریعے, فار ایگزامپل ایگریکلچر سیکٹر میں ریفارم کے ذریعے سپلائی کو بڑھایا جائے تو آٹومیٹکلی پھر آپ اس کو ہٹا دیتے ہیں. ریسنٹلی مثال شوگر میں ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ 40 روپے سے اوپر نہیں بیچو, لیکن کسی نے اس کی بات نہیں سنی اور 60 روپے 75 روپے 80 روپے بکتا رہا. واٹ ڈز دیٹ انڈیکیٹ کہ بیسکلی گورنمنٹ از ہیلپ لیس ان دس سچ لارج اکانومی, لارج مارکیٹ. دیکھیں اگر ایگریکلچر سیکٹر سے سپلائی آ رہی ہے اور وہ سپلائی مارکیٹ میں نہیں آ رہی, پرابلم یہ ہے کہ جو ہماری نیبرنگ کنٹریز ہیں وہاں پر جو اسینشیل آئٹمس کی پرائسز ہیں دے آر مچ ہائر دین پاکستان. یس, ابھی بھی ایران میں کچھ کموڈیٹیز کی پرائسز ہائی ہیں. اور اب آپ دیکھیں نا, اس طرح ہمارے یہاں اگر باسمتی رائس ہے وہ 107 روپے اسلام آباد میں ہے تو تہران میں وہ 208 روپے ہے ابھی ریسنٹلی. یہ بالکل یہ ہے اپریل 2009 کی بات ہے. اتنا فرق 100 روپے, اتنا فرق ہے, حالانکہ بالکل نیبرنگ کنٹری. بالکل دیٹ امپلائز کہ تھنگس ول موو ٹو ایران. آف کورس. تو اسی طرح اب آپ دیکھیں ویٹ کی اگر پر کے جی ہمارے یہاں 23 تھا اپریل 2009 میں, تو کولمبو میں 97. کولمبو میں؟ یس, کولمبو میں 97. اچھا, تو آلموسٹ 4 ٹائمس. تو اگر پرائسز ہائی ہیں آپ کی نیبرنگ کنٹریز میں اور ایزیلی بارڈر پہ کوئی چیک نہیں ہو سکتا تو کموڈیٹیز ول موو. یو آر گیٹنگ ہائی پرائس اور ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بھی اگر اتنی نہیں ہے تو ایون اف یو ایڈ دی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ یو ول گیٹ مچ پروفٹ. تو وہ ایک ایلیمنٹ ہے کہ ایک تو ہورڈنگ کا ایلیمنٹ ہے, ایک اسمگلنگ کا ایلیمنٹ ہے. اس کی وجہ سے جو اسینشیل
कंज्यूमर आइटम्स हैं उनकी अवेलेबिलिटी का प्रॉब्लम होता है और प्राइसेस शूट अप। अच्छा, होर्डिंग का जो एक वर्ड है जो हमारे जी। यहाँ बहुत कॉमनली यूज़ होता है, जी। उस पर बड़ी एज इफ कोई गुनाह कर रहा है और उस पर बड़ा नेगेटिव कोनोटेशन के साथ बात की जाती है, लेकिन पूरी दुनिया में ही देखा जाता है, ख़ासतौर से कमोडिटीज़ के सिलसिले में, जैसे वीट है या शुगर है या चीनी चावल है, कि इसकी पैदावार तो साल में एक ही दफ़ा होती है, कोई ना कोई तो उसको होल्ड करता है पूरे साल तक, ताकि पूरे साल तक सप्लाई आती है। तो विल यू कॉल दैट होर्डिंग और यू विल कॉल इट ए नॉर्मल बिजनेस? डू यू थिंक इट्स इविल? Nobody should hold wheat for the whole year and let people consume the wheat as soon as it is produced? नहीं, देखें, अगर कमोडिटीज़ की एक जो सप्लाई है वो प्रॉपर मार्केट में हो रही है जो होल सेलर की तरफ से, तो तब तो मार्केट में प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप रोक दें उसको, या ये कि इवन जो मार्केट में कमोडिटीज़ अवेलेबल हैं उसको आप उठा लें। Do you think few people or few holders have the capacity to, for instance, hold all the supply of wheat or rice or sugar? अब तो पहले तो ये होर्डिंग का था कि लोग गोदाम में उसको स्टोर कर लें, अब तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है ना। अब अगर जो 50% जो कंट्रीब्यूशन है इस वक्त जो इन्फ्लेशन में, वो एक्सपेक्टेशंस का है। If the people are expecting that prices will go up, they will start buying now. अच्छा, तो अगर आपने किसी टीवी चैनल पे एक पट्टी चल गई कि चाय की पत्ती जो है अब नहीं मिल रही है या नहीं मिल रही, अब अगर मुझे पता चल गया तो मुझे अगर 1 किलो लेना है तो मैं 2 किलो ले लूँगा, कि हो सकता है ना मिले। तो ये अब जो है पहले तो अब जो है वो बजाय इसके कि गोदाम में रखा जाए, अब लोगों के घरों में, अगर आपने देखा होगा कि वीट के क्राइसिस के वक्त जो है लोग जिसको 10 किलो लेना था वो जो है वो 20-40 किलो लेके रख लेगा, अब वो घरों में होर्डिंग हो रही है। तो दैट इज हमें जो है कंज्यूमर्स को ये इंश्योर करना है कि प्रॉपर सप्लाई होगी। तो इससे जो एक्सपेक्टेशंस हैं, उनके एक्सपेक्टेशंस का भी बड़ा रोल है। इफ यू आर एक्सपेक्टिंग प्राइसेस विल गो अप, आपको जो है ना यू विल बाय। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं। जी बिल्कुल। नाज़रीन, हम लेंगे एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद फिर हाजिर होते हैं।